اعجاز صاحب، نام بولتے رہیں. مولانا یاسو عباس صاحب کی شال پوشی فرمائیں. مولانا اطرس صاحب کی شال پوشی فرمائیں. مولانا تفسیر صاحب کی شال پوشی فرمائیں. ادھر مولانا نظر عباس زیدی صاحب جو مدھیہ پردیش سے تشریف لائے ہیں ان کی شال پوشی کریں. مولانا شفیق عابدی صاحب کی شال پوشی فرمائیں. مولانا محمد عباس خان صاحب کی شال پوشی فرمائیں. مولانا فیروز صاحب کی شال پوشی فرمائیں. مولانا مزمل صاحب کی شال پوشی فرمائیں. اعجاز صاحب. مولانا اصغر صاحب کی شال پوشی فرمائیں. مولانا علی رضا اشتر صاحب جو چندن پٹی دربھنگا بہار سے تشریف لائے ہیں. مولانا سبت حیدر صاحب کی شال پوشی فرمائیں. مولانا نیر بہشتی صاحب کی شال پوشی فرمائیں. عزت مآب عالی جناب مہمان خصوصی ہمارے رضا امام زرغام صاحب قبلہ کی شال پوشی فرمائیں. اور اب میں مولانا اطرس صاحب کی خدمت میں گزار ہوں کہ وہ ہمارے جو ایکسپرٹ حضرات ہیں، ججز حضرات ہیں، ان کی شال پوشی فرمائیں. اعجاز صاحب مولانا آصف سیدلی صاحب کے شال پوشی فرمائیں. معذرت چاہتا ہوں، میں نے انہیں دیکھا نہیں. اب ججز حضرات سے گزارش ہے کہ یہاں تشریف لے آئیں. یہ قرآن مجید جو ہے ابو افتخار زیدی صاحب کی شال پوشی فرمائیں. اور مرزا بہتر الزماں صاحب تشریف لائیں. قاری مرزا بہتر الزماں صاحب تشریف لائیں. اب میں مولانا سبت حیدر صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ قاری اعجاز حسین کشمیری صاحب کی شال پوشی فرمائیں. قاری اعجاز حسین کشمیری. صلوات پڑھیں آپ حضرات. قاری واصف عباس صاحب. اعجاز صاحب سے گزارش ہے کہ خاندان ابقات کے چشم و چراغ جناب سجاد ناصر سعید ابقاتی صاحب کو شال پوشی کریں. واصف عباس صاحب کو سبتے صاحب واصف ہو گئے. رضا حسین صاحب. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ابان مہدی. ماشاءاللہ جیتے رہو، سلامت رہو بیٹا. ناظم صاحب. مرزا ناظم صاحب.
माशाल्लाह, जीते रहो। मेहदी अब्बास साहब, मेहदी अब्बास साहब। मैं गुज़ार हूँ जनाब रज़ा इमाम ज़रग़ाम साहब से कि वो वसत में तशरीफ़ ले आएँ, यासूब अब्बास साहब के बिल्कुल बराबर में, और मौलाना सज्जाद नासिर सईद अबकाती साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो भी वहाँ पे तशरीफ़ ले चलें और ज़्यादा बेहतर होगा। अबू इफ्तिखार साहब उनके बिल्कुल बराबर में। अब मेरी गुजारिश है कि मौलाना यासूब अब्बास साहब अपने हाथों से जनाब एजाज़ हुसैन साहब को तीसरी पोजीशन आने पर उनको शील्ड दें। मैं एजाज़ साहब से गुजारिश करूंगा कि एजाज़ हुसैनी साहब यासूब साहब के हाथ में शील्ड दें ताकि वो उन्हें एजाज़ से नवाजा जाए उनके साथ। तीसरी पोजीशन में हमारे यहाँ चूँकि 3 कारियान कुरान हैं, तो उसमें दूसरे नंबर पे वासिफ अब्बास साहब से मैं गुजारिश करूँगा कि उनको मौलाना शफीक आबदी साहब के हाथों रज़ा हुसैन साहब जो हमारे तीसरी पोजीशन में हैं, वो मौलाना नज़र अब्बास जैदी साहब फ्रॉम MP। अब हमारी सेकेंड पोजीशन में 2 कारी हैं और मैं सबसे पहले आवाज़ दूंगा मिर्ज़ा नाजिम साहब को कि वो आएँ और उनकी खिदमत में अबू इफ्तिखार जैदी साहब दोयम दर्जे की और दूसरे दर्जे के लिए मैं आवाज़ दूंगा अबान मेहदी को कि वो हैदर मेहदी करीमी साहब के पास तशरीफ़ लाएं और हैदर मेहदी करीमी साहब उनको अपने हाथों से। अब हमारे सबसे आखिरी जो मुमताज़ुल मुमताज़ हैं, सबसे पहला नंबर हमारे इस क़िरत कंपटीशन में लेकर के आए हैं मुसाबिक़े क़िरत में, मैं उनको आवाज़ देने से पहले रज़ा इमाम ज़रग़ाम साहब से कहूँगा कि वो अपने हाथों से मेहदी अब्बास साहब को पहला नंबर आने पर उन्हें शील्ड दें। और अब गुजारिश है मेरी, आप लोग अभी तशरीफ़ रखें, बस 2 मिनट और गुजारिश है सज्जाद नासिर सईद अबकाती साहब से कि वो रज़ा इमाम साहब की खिदमत में तुग़रे एज़ाज़ पेश फरमाएँ। चूँकि उनकी काविशें हैं, उनकी मेहनतें हैं, उन्होंने कुरान मजीद के हवाले से काम किया है। 7 कारियान कुरान मुकम्मल तौर पर आपके अलहिरा से हाफिज़ होकर के निकले हैं, जिनमें के उसके अलावा 4 और हैं जो जुज़वी तौर पर हाफिज़ कुरान हैं। तो उनकी काविशें हैं, इसलिए हम तहे दिल से उनके शुक्रगुज़ार हैं और इस बात के लिए भी हम शुक्रिया अदा करते हैं कि वो यहाँ तशरीफ़ लाए। अब मैं गुज़ार हूँ जनाब सिब्ते हैदर साहब की खिदमत में, चूँकि वो हमारे इदारे अल-मुर्तज़ा दारुल कुरान के सदर मोहतरम भी हैं, तो सदर मोहतरम की हैसियत से वो तशरीफ़ लाएँ और जनाब हैदर मेहदी करीमी साहब की खिदमत में सिपासनामा पेश फरमाएँ कि आप तशरीफ़ लाए। हमारी नहीफ सी आवाज़ पर हम आपके बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हैं।
یہ سب ایک ہی مدرسے جو پوزیشن پائی ہے سب ایک ہی مدرسے میں ماشاءاللہ اس بات کی تھوڑا سا جائیے کس کو؟ آپ کو؟ ارے ہم کو بس ہمارا کافی ہے. یہ سب بھائی اس ادارے المرتضیٰ دارالقرآن کے روح رواں مولانا شباب صاحب قبلہ کی چادر پوشی پہلے ہو جائے. ایک وہ چادر جناب اعجاز ایک صاحب. اعلان میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ مولانا رضا امام زرغام صاحب کی طرف سے، چونکہ ابھی انہوں نے اعلان کیا ہے کہ جتنے طلباء کامیاب ہوئے ہیں سب کو 1,000 روپے کا نذرانہ ان کی خدمت میں مولانا رضا امام زرغام صاحب کی طرف سے پیش کیا جائے گا. جی مہدی زماں صاحب کی طرف سے جناب شباب رضا واسطی صاحب کی چادر پوشی گل ہو رہی ہے. صلوات بر محمد وآل محمد. آئیے بھائی چادر شال پوشی، بھائی شال پوشی ہو رہی ہے. وہ چادر پوشی شال. اعجاز صاحب آپ کہاں جا رہے ہیں؟ تشریف لائیں، آپ کی چادر پوشی آپ کی بھی ہو. شال پوشی فرمائیں اعجاز صاحب کی. لائیں بھائی شال وہاں ہے. شباب صاحب اعجاز صاحب کی شال پوشی. مولانا کاظم صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں. مولانا کاظم صاحب شال پوشی. ان کی شال پوشی اعجاز صاحب کریں. اعجاز صاحب. اور میں آپ تمام حضرات سے گزارش آخر میں کرتا ہوں کہ جتنے افراد بھی کسی بھی طرح سے اس پروگرام میں شریک ہوئے ہیں وہ سب ان سب کے لیے جو ان کے بزرگان ہیں جو اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان سب کے لیے ایک مرتبہ سورہ حمد اور 3 مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر اور یہ جو یہاں قرأت ہوئی ہے اس کا ثواب ان تمام مرحومین کو ایصال کرتے ہیں. مولانا قمبر صاحب بس ہو گیا. ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ ہی چونکہ اسناد اور مارکشیٹ آپ حضرات کو جو کامیاب ہوئے ہیں یا جو شامل ہوئے ہیں اس میں ان سب کی ہمارے پاس محفوظ ہیں اور انشاءاللہ ان کو یہ ہم کل انشاءاللہ آپ کی خدمت میں وہ پیش کر دی جائے گی کیونکہ فوری طور پر ان کو تیار کرنے میں وقت لگتا ہے. اس لیے کل انشاءاللہ ہمارے پاس سب کے نمبر موجود ہیں. ہم سب کو کانٹیکٹ کر کے جو جتنے افراد بھی یعنی 21-22 افراد جو ہمارے شریک ہوئے ہیں ان سب کے لیے مارک شیٹ موجود ہے. ان سب کو نتیجہ آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا کہ آپ نے کس طرح سے کارکردگی کی ہے. اور جو حضرات ہمارے دوسرے راؤنڈ میں آئے ہیں ان کو سند بھی دی جائے گی. صلو علی محمد و آل محمد.